السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. حدیث نبی سننے والے اور لوگوں تک پہنچانے والے سبھی حضرات کو جزاک اللہ خیر جنہوں نے حدیث نبی سنی اور لوگوں تک پہنچائی. یہ بھی ایک صدقہ ہے جو اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ پسند ہے. آئیے ہم رجوع ہوتے ہیں قرآن کا پیغام اور جمعے کے دن کا اعلان. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ فسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع ذلکم خیر لکم ان کنتم تعلمون. ترجمہ: اے ایمان والو، جب جمعے کے دن کی اذان دی جائے اور تم کو بلایا جائے تو تم اپنے ذکر الہی کی طرف دوڑ کے چلے آؤ اور خرید و فروخت چھوڑ دو. اگر تم اس بات کو سمجھتے ہو تو یہ تمہارے لیے بھلائی ہے. اللہ تعالیٰ کی آخری کتاب قرآن، سورہ جمعہ، آیت نمبر 9. صدق اللہ العلی العظیم.